वेलकम बैक। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। आगाज में आपको बताएंगे कि नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का अहम इजलास। एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने नवाज शरीफ और उनके खानदान के खिलाफ शरीफ ट्रस्ट केस में नैब तहकीकात बंद करने समेत 6 करप्शन केसेस बंद करने की मंजूरी दे दी है। चेयरमैन नैब की ज़ेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का अहम इजलास हुआ है। इजलास में नवाज शरीफ और उनके खानदान के खिलाफ शरीफ ट्रस्ट केस में नैब तहकीकात बंद करने की मंजूरी दे दी गई। इजलास में IIT इस्लामाबाद अकबर नासिर खान के खिलाफ सेफ सिटी करप्शन केस की इंक्वायरी बंद करने का फैसला किया गया है। CDA अफसरान के खिलाफ पार्क इनक्लेव हाउसिंग सोसाइटी इंक्वायरी बंद करने का फैसला भी किया गया। इजलास में वफाकी हुकूमत के अफसरान के खिलाफ मनपसंद अफराद को भर्ती करने की इंक्वायरी भी बंद करने का फैसला हुआ। शाहिद मलिक और शहबाज यासीन मलिक के खिलाफ भी इंक्वायरी बंद करने का फैसला किया गया है। आपको अहम खबर देने आपको बताएं कि चेयरमैन नैब की ज़ेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड का अहम इजलास। एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने 6 करप्शन की केसेस बंद करने की मंजूरी दे दी है। नवाज शरीफ और ख़ानदान के खिलाफ शरीफ ट्रस्ट केस भी बंद कर दिया गया है। नैब की तहकीकात बंद करने की मंजूरी दी गई है। एहतसाब अदालत ने 190 मिलियन पाउंड केस में PTI रहनुमा शहजाद अकबर और जुल्फी बुखारी के तमाम असासी और बैंक अकाउंट्स मुंजमद करने का हुक्म दे दिया है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद के जज मोहम्मद बशीर ने हुक्म जारी करते हुए फरागोगी वकील ज़ियाउल मुस्तफ़ा नसीम और दीगर मुलज़मान के असासे और बैंक अकाउंट्स भी मुंजमद करने का हुक्म दिया है। इसके साथ साथ मुलज़मान के नाम रजिस्टर्ड गाड़ियाँ जब्त करने का हुक्म दिया। एहतसाब अदालत ने इश्तिहारी करार दिए जाने के बाद तमाम मुलज़मान के दायमी वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिया है। लाहौर हाईकोर्ट अपीलेट ट्रिब्यूनल ने शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने की दरख्वास्त खारिज कर दी है। जस्टिस अरशद नदीम ने केस की समाअत की। दरख्वास्त गुजार की जानिब से शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी NA-X-22 से मुस्तरद करने की दरख्वास्त दायर की गई है। शहबाज शरीफ की कागजात नामजदगी मुस्तरद करने की दरख्वास्त खारिज कर दी गई है। लाहौर हाईकोर्ट अपीलेट ट्रिब्यूनल दरख्वास्त गुजार की अपील को मुस्तरद कर दिया गया। दरख्वास्त गुजार ने NA-132 पर कागजात मुस्तरद करने की इस्तदा की थी। आपको ये भी बताएं कि जस्टिस अरशद नदीम ने केस की समाअत की है। लाहौर हाईकोर्ट अपीलेट ट्रिब्यूनल ने शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने की दरख्वास्त को खारिज कर दिया है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा अब तक सिप्तैन अली से। सिप्तैन अली, तफसीलात क्या हैं? सिप्तैन अली, लाहौर हाईकोर्ट अपीलेट ट्रिब्यूनल ने शहबाज शरीफ खारिज कर दी है, तफसीलात क्या हैं? हेलो जी सिप्तैन से हम राब्ते की कोशिश कर रहे हैं। नाज़रीन आपको बताएं कि लाहौर हाईकोर्ट अपीलेट ट्रिब्यूनल ने शहबाज शरीफ की कागजात नामजदगी मुस्तरद करने की दरख्वास्त खारिज कर दी है। जस्टिस अरशद नदीम ने केस की समाअत की है। दरख्वास्त गुजार की जानिब से शहबाज शरीफ की कागजात नामजदगी NA-X-22 से मुस्तरद करने की दरख्वास्त दायर की गई थी और इसकी केस के हवाले से आपको बताएं कि जस्टिस अरशद नदीम ने केस की समाअत की। आम इंतखाबात में कागजाती नामजदगी पर RO के फैसले के खिलाफ अपीलों पर समाअत में 1 रोज बाकी है, जबकि मियां नवाज शरीफ और मरीम नवाज के कागजात नामजदगी मंजूर होने के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर महफूज फैसला आज सुनाए जाने का इम्कान है। PTI रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद बानी PTI के कागजात नामजदगी पर भी एतराज़ के हवाले से आज फैसले का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। जी बिल्कुल, आम इंतखाबात के हवाले से बात की जाए तो कागजात नामजदगी मुस्तरद होने पर जो है RO के फैसलों के खिलाफ दायर दरखास्तों पर अपीलों का सिलसिला जारी है। जबकि लाहौर हाई कोर्ट अपीलेट ट्रिब्यूनल में जो कि साबका बानी चेयरमैन PTI की जो मुस्तरद होने पर जो आज अपील का सिलसिला है जो जारी है। जबकि दूसरी जानब नवाज शरीफ की जो कागजात नामजदगी जो है मंजूर होने के खिलाफ भी जो फैसला महफूज हुआ था, दूसरी जानब जो मरीम नवाज NA-120 उनके खिलाफ भी जो मंजूरी के खिलाफ जो अपील का जो की गई थी, उसके हवाले से भी जो आज फैसला जो मुतवक्का है उस हवाले से जो अपीलों का सिलसिला जारी है। इंतखाबात के हवाले से जो अपीलों का सिलसिला जारी, उसमें जो 10 जनवरी जो कि आखिरी रोज़ है, इस दौरान जो है कैंडिडेट जो वो अपनी अपीलें जो है उनकी जो दायर उनके हवाले से जो है इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जो फैसला होंगे। उसके साथ 12 जनवरी को हतमी जो लिस्ट जारी होगी। उसके बाद जो है 13 जनवरी को जो मंजूर होने वाले कैंडिडेट उनको इंतखाबी निशान जो जारी किया जाए। जबकि 8 फरवरी को जो इलेक्शन होने जा रहा है, अब कौन सी पार्टी के ऊपर जो है कामयाबी का सिरा सजेगा, ये फैसला जो 8 फरवरी को ही होगा। जी
سبطین علی اپڈیٹ کرتے ہیں، یہاں سے خبریں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں کہ ذوالفقار مرزا کے بیٹوں حسنین مرزا اور حسام مرزا کی ریٹرننگ افسر کے فیصلے کے خلاف اپیل منظور۔ ٹریبونل نے حسام مرزا اور حسنین مرزا کے کاغذات مسترد کرنے کا آر او کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے۔ این اے 223 سے امیدوار حسام مرزا کے کاغذات مسترد ہو گئے ہیں۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں ذوالفقار مرزا کے بیٹوں حسنین مرزا اور حسام مرزا کے ریٹرننگ افسر کے فیصلے کے خلاف اپیل منظور۔ ٹریبونل نے حسام مرزا اور حسنین مرزا کے کاغذات مسترد کرنے کا آر او کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ این اے 223 سے امیدوار حسام مرزا کے کاغذات مسترد ہو گئے۔ 3 دن پہلے بانی پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن ممبران کو دھمکیاں دی ہیں۔ اداروں کو دھمکانے والے پر آج تک کسی نے بات نہیں کی۔ لاہور میں مسلم لیگ نون کے رہنما جاوید لطیف کی پریس کانفرنس۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو ہٹانے کی عالمی سازش میں شامل تمام مہرے سامنے آ گئے۔ جس طرح قطری خط کے معاملے کو اچھالا گیا، سائفر کیس پر اس طرح بات نہیں کی گئی۔ جاوید لطیف نے مزید کہا 9 مئی سے پہلے بانی پی ٹی آئی نے جو کیا وہ سب کے سامنے ہے۔ 9 مئی کا واقعہ اگر جرم نہیں تو آئین کو بدل دیں اور بانی پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں۔ بانی پی ٹی آئی کی جی ایچ کیو حملہ کیس میں گرفتاری ڈال دی گئی۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں ایس ایچ او تھانہ آرے بازار نے بانی پی ٹی آئی کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کر دی ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اس حوالے سے بانی پی ٹی آئی کے ثانیہ 9 مئی کو جی ایچ کیو حملہ کیس کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کی جی ایچ کیو حملہ کیس میں گرفتاری ڈال دی گئی ہے۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت میں ایس ایچ او تھانہ آرے بازار نے بانی پی ٹی آئی کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کر دی ہے۔ اپڈیٹ کریں اسلام آباد ایس ایچ او تھانہ آرے بازار کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا کر دی گئی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی جی ایچ کیو حملہ کیس میں گرفتاری ڈال دی گئی ہے۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ایس ایچ او تھانہ آرے بازار نے بانی پی ٹی آئی کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کر دی۔ مزید جانیں تھے نمائندہ اب تک سلطان شاہ سے۔ جی سلطان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ سانحہ 9 مئی کے حوالے سے راولپنڈی میں جو مختلف پولیس اسٹیشن میں مقدمات درج ہوئے تھے، اس حوالے سے یہاں پر انسداد دہشت گردی کی عدالت میں اس کے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے وارنٹ گرفتاری کے لیے یہاں پر موجود تھے تمام تر تھانوں کے ایس ایچ اوز۔ اس حوالے سے یہاں پر آرے بازار کے تھانے جہاں پر جی ایچ کیو حملہ کیس کا مقدمہ درج ہے، اس حوالے یہاں پر پیش ہوئے تھے، جبکہ بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل سے ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت میں پیش کیا گیا۔ دہشت گردی عدالت کی جو جج اعجاز آصف وہ سماعت کر رہے ہیں۔ تھانہ آرے بازار پولیس نے عدالت کو بانی پی ٹی آئی کے جی ایچ کیو حملہ کیس میں گرفتاری سے متعلق آگاہ کرتے ہوئے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی، تاہم عدالت نے جسمانی ریمانڈ کی استدعا جو ہے وہ خارج کر دی، جبکہ عدالت نے پولیس کو بانی پی ٹی آئی سے جیل میں ہی تفتیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ جی سلطان شاہ راولپنڈی سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں علیمہ خانم اور عظمیٰ خانم اور اسد عمر کی 9 مئی کے مقدمات میں عبوری ضمانت پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے عبوری ضمانت میں 10 فروری تک توسیع کر دی ہے۔ عدالت نے اسد عمر کی حاضری معافی درخواست منظور کر لی ہے۔ اہم خبر آپ کو دیں، آپ کو بتائیں کہ اے ٹی سی نے عبوری ضمانت میں 10 فروری تک کی توسیع کر دی ہے۔ اہم کیس ہے، آپ کو بتائیں کہ علیمہ خان عظمیٰ خان عدالت میں پیش ہو گئیں، جبکہ اسد عمر کے لیے عدالت نے ریلیف دیا ہے۔ لاپتہ افراد کمیشن نے سپریم کورٹ کے حکم پر تمام تفصیلات اٹارنی جنرل کو جمع کرا دی ہیں۔ سب سے زیادہ 3485 کیسز خیبر پختونخوا سے رپورٹ ہوئے ہیں۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اس حوالے سے، سب سے زیادہ کیسز خیبر پختونخوا سے رپورٹ ہوئے ہیں۔ لاپتہ افراد کمیشن نے سپریم کورٹ کے حکم پر تمام تفصیلات اٹارنی جنرل کو جمع کرا دی ہیں۔ سب سے زیادہ 3485 کیسز خیبر پختونخوا سے رپورٹ ہوئے ہیں۔ شہری شرپسندی حالت اب تک لاپتہ افراد کی پیشی کے لیے 774 پروڈکشن آرڈر جاری کیے گئے۔ مزید جانیں گے نمائندہ اب تک احمد فواد سے۔ جی احمد فواد، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے لاپتہ افراد کیس میں حکم دیا گیا تھا کہ جو کمیشن ہے وہ اپنی رپورٹ تفصیلی اٹارنی جنرل کو جمع کروائیں، اور پھر اٹارنی جنرل کو ہدایت کی گئی تھی کہ وہ رپورٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش کریں۔ یہ رپورٹ کمیشن کی جانب سے جمع کروا دی گئی ہے، اور اس رپورٹ کے مطابق لاپتہ افراد کے سب سے زیادہ یعنی کہ 3485 کیسز
KPK سے رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ بلوچستان سے 2752 شہریوں کی جبری گمشدگیوں کے کیسز موصول ہوئے ہیں۔ کمیشن کی رپورٹ کے مطابق KP سے شہریوں کے لاپتہ ہونے کی وجہ شرپسندی، حالت جنگ، ڈرون حملوں میں ہلاکتیں بتائی گئی ہیں، جبکہ جنگی صورتحال کے باعث اہل خانہ کو بتائے بغیر دیگر ممالک منتقل ہونا بھی جبری گمشدگیوں کے کیسز کی وجہ بنی ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی انکشاف کیا گیا ہے کہ لاپتہ افراد کو پیش کرنے کے لیے 744 پروڈکشن آرڈرز جاری کیے گئے اور صرف 52 پر عمل ہوا ہے۔ کمیشن کی رپورٹ میں یہ اہم انکشاف بھی کیا گیا ہے کہ جاری کردہ 652 پروڈکشن آرڈرز پر متعلقہ حکام نے عمل ہی نہیں کیا اور پروڈکشن آرڈرز پر نظر ثانی کے لیے پولیس اور حساس اداروں نے 182 درخواستیں جو ہیں وہ دی ہیں۔ رپورٹ میں کچھ اعداد و شمار بھی سامنے رکھے گئے ہیں اور ان میں یہ کہا گیا ہے کہ لاپتہ ہونے والے 994 افراد مختلف حراستی مراکز میں اس وقت قید ہیں، جبکہ لاپتہ 644 افراد ملک کی مختلف جیلوں میں اس وقت موجود ہیں۔ مارچ 2011 سے دسمبر 2023 تک 261 لاپتہ افراد کی جو ڈیڈ باڈیز ہیں وہ مل چکی۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی سمٹ کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ 70 سے زائد بین الاقوامی اور مقامی مندوبین شرکت کریں گے۔ اسلام آباد میں وفاقی وزراء کی نیوز کانفرنس۔ نگراں وفاقی وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کا کہنا ہے کہ عوام کا بیشتر مسائل کا تعلق صحت عامہ سے ہے۔ نگراں وزیر صحت ڈاکٹر ندیم جان نے کہا کہ کرونا کے بعد ایک نئی دنیا نے جنم لیا۔ وبا کے دوران گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی ایجنڈا عالمی سطح پر آ گیا۔ ہم مستقل بنیاد پر اس مسئلے کا حل نکالنے کے خواہاں ہیں۔ کوشش تھی ہماری کہ کوئی $20 بلین اگر اکٹھی کی جا سکے اور وہ ان ممالک میں جہاں پہ زیادہ ضروریات ہیں، جہاں کے سسٹمز کمزور ہیں، ان میں انویسٹ کی جائیں تو وہ کسی وبا یا کسی آؤٹ بریک کی صورتحال میں نہ ان کو جانی زیادہ نقصان ہوگا، نہ اکانومی کو ہوگا، نہ ہیلتھ سسٹم ڈسٹرپٹ ہو جائے گی۔ پھر کرتے کرتے وہ 4 بلین تک آ گئی کہ 20 نہیں دے رہے ہیں تو 4 تو انویسٹ کرے، تو وہ بھی نہیں ہوا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ کووڈ آ گئی، نقصان کتنا ہوا؟ $7 ٹریلین کا، 7 ملین سے زیادہ ڈیتھس ہوئی اور 770 ملین سے زیادہ انفیکشنز ہوئی، اور آپ نے دیکھا کہ ایک نئی دنیا نے جنم لیا کرونا کے بعد۔ تو یہ سب کچھ ایوائڈیبل تھا۔ ایک ہم ایک کنسورشیم بنانے جا رہے ہیں جو نہ صرف ہماری 12 ڈیزیزز کی ویکسین خود ادھر ہماری ضروریات کی کو کافی کرنے کے لیے بنائیں گی بلکہ ایکسپورٹ بھی کریں گی۔ 9.5 کی پہلی قومی انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو گیا، جس میں 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ ملک بھر میں 7 روزہ قومی انسداد پولیو مہم شروع ہو گئی، جو 2 مرحلوں میں مکمل کی جائے گی۔ قومی پولیو مہم پہلا ملک گیر مرحلہ 14 جنوری تک چلایا جائے گا، جبکہ دوسرا مرحلہ 15 سے 19 جنوری تک لکی مروت جنوبی وزیرستان میں جاری رہے گا۔ وزارت صحت کے مطابق کراچی سمیت سندھ بھر میں پولیو مہم کے دوران 1 کروڑ 31 لاکھ سے زائد بچوں کو ہدف بنایا جائے گا۔ پنجاب میں 2 کروڑ 30 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں 26 لاکھ 10 ہزار بچوں کی پولیو ویکسینیشن ہوگی۔ اسلام آباد، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں 14 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو کے قطرے دیے جائیں گے۔ مہم کے لیے تربیت یافتہ پولیو ورکرز کی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں جو گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں گی۔ حجرہ شاہ مقیم سمیت ضلع اوکاڑہ کے مختلف تحصیلوں میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز ہو گیا۔ 6 لاکھ سے زائد بچوں کو گھر گھر جا کر پولیو ڈراپس پلائے جائیں گے۔ رپورٹ کریں گے محمد اسلم بھٹی۔ حجرہ شاہ مقیم سمیت ضلع اوکاڑہ کی تمام تحصیلوں میں 5 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ محکمہ صحت، پولیس اور متعلقہ اداروں کی 2716 ٹیمیں اسپتالوں، بس اسٹینڈ، ریلوے اسٹیشن، پبلک مقامات اور گھر گھر جا کر 6,36,116 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں گی۔ پولیو مہم کا افتتاح کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر محمد ذیشان حنیف نے کہا تقریباً 6.5 لاکھ بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں۔ اس کے اکارڈنگلی ہماری جو ٹیمز ہیں، ہمارے جو لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، تقریباً 3.5 لاکھ کی ٹیمز ہیں جو لوگ قطرے پلوائیں گے۔ اور ہماری تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اپنے بچوں کو 5 سال تک اپنے بچے ہیں انہیں پولیو کے ضرور پلائیں۔ اس موقع پر CEO ہیلتھ ڈاکٹر سیف اللہ وڈائچ، ڈاکٹر اشوک کمار و دیگر افسران نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلا کر پاکستان کو پولیو فری ملک اور بچوں کو عمر بھر کی معذوری سے بچائیں۔ ڈپٹی
कमिश्नर ने कहा, पोलियो टीमों से तावन करके जिम्मेदार शहरी होने का सबूत फराहम करें। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद असलम भट्टी, उजरा शाम कीम, उकाड़ा। अब तक। फैसलाबाद में इंसदाद पोलियो मुहिम का दूसरा रोज़। इंसदाद पोलियो मुहिम के पहले रोज़ 2,71,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए गए। अहम खबर आपको देने आपको बताएं कि फैसलाबाद में इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज़ हो गया है और पहले रोज़ 2,71,000 बच्चों को पोलियो ड्रॉप्स पिलाए गए हैं। अपडेट कर रहे हैं आपको, फैसलाबाद में इंसदाद पोलियो मुहिम का दूसरा रोज़ है। इंसदाद पोलियो मुहिम के पहले रोज़ 2,71,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए गए हैं। अपडेट कर रहे हैं, मुल्क भर में पोलियो मुहिम का आगाज़ हो चुका है और मुल्क भर में ही इंसदाद पोलियो मुहिम जारी है। पहले 2 रोज़ में 2,71,000 बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए गए हैं। फैसलाबाद में इंसदाद पोलियो मुहिम का दूसरा रोज़ है। इंसदाद पोलियो मुहिम के पहले 2 रोज़ में 2,71,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए गए हैं। अपडेट कर रहे हैं आपको, इस हवाले से मज़ीद जानेंगे ब्यूरो चीफ खादिम हुसैन गिल से। जी खादिम हुसैन गिल, आज पहला रोज़ है, कितने बच्चों को पोलियो के कतरे पिला दिए गए हैं? जी, अब तक जो है वो पहले रोज एक रोज में 2,71,000 से ज्यादा बच्चों को पोलियो के कतरे पिला दिए गए हैं। ये 7 रोजा इंसदादे पोलियो मुहिम जो है वो जारी है। आज इसका दूसरा रोज है। आज भी मुख्तलिफ इलाकों में टीमें जो है वो घर घर जाकर बच्चों को पोलियो के कतरे पिला रही हैं ताकि बच्चों को पोलियो जैसी मूजी बीमारी से बचाया जा सके। इंतजामिया का कहना है कि इस हवाले से 7 रोजा इंसदादे पोलियो मुहिम के हवाले से 15,36,000 से ज्यादा बच्चों को इंसदादे पोलियो के कतरे पिलाए जाएंगे, जबकि इसके लिए 4,869 टीमें जो है वो तश्कील दी गई हैं, जो कि मुख्तलिफ इलाकों में फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट में घर घर जाकर लारी अड्डों में और बस स्टॉप जो है वहाँ पर टीमें मौजूद हैं जो बच्चे हैं उनको इंसदादे पोलियो के कतरे जो है वो पिलाए जा रहे हैं। इंतजामिया का कहना है कि वालिदैन भी जो है वो अपनी जिम्मेदारी का सबूत दें और बच्चों को इंसदादे पोलियो के कतरे जो है वो पिलाएं ताकि इनके बच्चे पोलियो जैसी मूजी मरज से महफूज रह सकें। जी, खादिम हुसैन गिल अपडेट कर रहे थे। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार शर्जील मेमन की कागजात नामजदगी मंजूर करने के खिलाफ अपील की सिंध हाई कोर्ट इलेक्शन ट्रिब्यूनल में समाअत। शर्जील मेमन के खिलाफ PS 61 के वोटर अनवर अली की जानिब से दायर की गई है ये, और शर्जील मेमन ने कागजात नामजदगी में गाड़ी, सोने की असल कीमत और असलहे की सही तादाद जाहिर नहीं की है। अपडेट कर रहे हैं आपको, इस हवाले से गाड़ियों, सोने की कीमत और असलहे की तादाद जाहिर नहीं की गई है और PS 61 से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार शर्जील मेमन के कागजात नामजदगी मंजूर करने के खिलाफ अपील की सिंध हाई कोर्ट इलेक्शन ट्रिब्यूनल में समाअत। शर्जील मेमन के खिलाफ PS 61 के वोटर अनवर अली की जानिब से दायर की गई है। शर्जील मेमन ने कागजात नामजदगी में गाड़ियों, सोने की असल कीमत और असलहे की सही तादाद जाहिर नहीं की है। अपडेट कर रहे हैं, PS 61 से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार शर्जील मेमन के कागजात नामजदगी मंजूर करने के खिलाफ अपील दायर कर दी गई है। शर्जील मेमन की कागजात मंजूरी के खिलाफ अपील RO को नोटिस जारी किया गया है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल फरीकैन से 10 जनवरी तक जवाब तलब। शर्जील मेमन के खिलाफ PS 61 के वोटर अनवर अली ने अपील दायर की थी। गाड़ियों, सोने की कीमत और असलहे की तादाद जाहिर नहीं की गई। अपील कुनिंदा ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।